بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها، فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز سامعین، کرامی قدر حضرات، آخرت پر ایمان کے اندر جن چیزوں کا ماننا اور ان پر ایمان لانا داخل ہے، ان میں سے ایک چیز بعث بعد الموت، یعنی موت کے بعد کی جو زندگی ہے، جسے دوسرے لفظوں میں قیامت کہا جاتا ہے، اس کے اوپر ایمان لانا ہے. بعث بعد الموت یعنی قیامت پر ایمان لانے میں تین چیزیں داخل ہیں. ایک چیز تو قیامت کی نشانیاں ہیں، دوسری چیز قیامت کا قائم ہونا ہے، اور تیسری چیز حشر کا میدان ہے. یہ تین چیزیں بعث بعد الموت کا بنیادی حصہ ہیں. پہلی چیز قیامت کی نشانیاں، دوسری چیز قیامت کا وقوع، قیامت کا قائم ہونا، اور تیسری چیز حشر کا میدان. یہ تین بنیادی چیزیں ہیں جن کو ماننا اور جن پر ایمان لے آنا آخرت پر ایمان لانے کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ قرآن اور حدیث سے جو ہمیں، یعنی ایک مسلمان کو جو تعلیم ملتی ہے، اس کا اصل خلاصہ یہ ہے کہ قیامت کا آنا برحق ہے، اور وہ ایک اٹل حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس چیز کو بڑے واضح طور پر بیان فرما دیا ہے، بڑے تاکیدی انداز میں بیان فرما دیا ہے. ان الساعت لآتیت لا ریب فیہا، ان الساعت بلا شبہ، الساعة قیامت، لآتیت یقیناً آنے والی ہے، لا ریب فیہا اس میں کوئی شک نہیں. دیکھیے کس زوردار انداز میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ ان یقیناً الساعة قیامت، لا ضرور، آتیت آنے والی ہے، لا ریب فیہا اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. تو قیامت کی آمد بالکل یقینی ہے. اہل سنت و جماعت کا اس پر ایمان ہونا چاہیے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ سورج نہیں رہ جائے گا، یہ چاند نہیں رہ جائے گا، یہ زمین کے اندر یہ قسم قسم کے جو مکانات ہیں، قسم قسم کے جو لوگ ہیں، یہ انسانوں کا جو سمندر ہے، موجیں مارتا ہوا سمندر ہے، جس طرف چلے جائیے انسان ہی انسان نظر آ رہے ہیں، ہر طرف سے شور شرابہ ہے. ایک دن یہ ساری دنیا سکون ساکن ہو جائے گی، کوئی آواز کسی طرف سے سنائی نہیں دے گی. اگر باقی رہ جائے گا تو کون باقی رہ جائے گا؟ اللہ رب العالمین باقی رہ جائے گا، اور کوئی باقی نہیں رہے گا. یہ قیامت کی آمد اس قدر یقینی ہے کہ اس کے بارے میں اگر کوئی ذرہ برابر شبہ کرتا ہے تو وہ انسان مومن نہیں رہ جاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو قرآن نازل ہوا ہے، تو اس وقت بہت سے آپ کے قریب جو رہنے والے کفار تھے، وہ قیامت کے وقوع کو مانتے نہیں تھے. وہ کہتے تھے کہ مٹی کے اندر ہم گئے، سڑ گئے، گل گئے، مٹی کا حصہ بن گئے، ہماری ہڈیاں تک ناباقی رہ گئیں، تو دوبارہ ہمیں کیسا اٹھایا جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی تردید کرتے ہوئے فرماتا ہے، زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، کافر یہ گمان رکھتے ہیں کہ اللہ یبعثوا انہیں دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا، قبر سے انہیں زندہ نہیں کیا جائے گا. قل بلا وربی لتبعثن، آپ کہہ دیجئے کہ بلا وربی،
یہ ہاں میرے رب کی قسم لتبعثن تم سب کے سب اٹھائے جاؤ گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکہ کے مشرکین میں ایک بڑا مشہور آدمی تھا بلکہ مکہ کے سرداروں میں تھا, عاص بن وائل. اسے بڑا ہی تعجب تھا کہ آیا مر جانے کے بعد, سڑ گل جانے کے بعد یہ ہڈی بوسیدہ ہو جاتی ہے, دوبارہ کیسا ہمیں اٹھایا جائے گا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی دعوت پیش کی تو ایک دن مکے کی ریتوں میں اسے ایک بوسیدہ ہڈی ملی. وہ ہڈی لے کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے اور آپ کے سامنے اس ہڈی کو اپنے انگلیوں سے مسل کر کے کہتا ہے, کیا اے محمد, اللہم صلی علی محمد, کیا اس ہڈی کو اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کرے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نعم یمیتک اللہ ثم یحییک ثم یدخلک جہنم, یقیناً اللہ تعالیٰ تجھے ایک دن مارے گا, پھر اسی مٹی سے تجھے دوبارہ اٹھائے گا, پھر تجھے جہنم کے اندر داخل کرے گا. اس پر اللہ تبارک و تعالی سورہ یاسین کی یہ آیت نازل فرماتا ہے, اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فاذا ہوا خصیم مبین, انسان یہ دیکھتا نہیں کہ اسے ہم نے ایک نطفے سے, ایک معمولی سے پانی سے ہم نے پیدا کیا اور اسے اتنا خوبصورت چلتا پھرتا طاقتور انسان بنایا, اب ہم سے یہ بحث کرتا ہے کہ دوبارہ ہم اٹھائیں گے نہیں؟ قال من یحیی العظام وہی رمیم, وہ کہتا ہے کہ اس ہڈی کو جو بوسیدہ ہو گئی ہے دوبارہ کون زندہ کرنے والا ہے؟ تو آپ بتا دیجئے, قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, جس ذات نے اسے پہلے پیدا کیا ہے, ایک معمولی سے پانی سے پیدا کیا ہے, وہ اللہ دوبارہ اس کو پیدا کرنے پر قادر ہے. ساتھیو ایک بات اور غور کر لیں, قیامت کا آنا عقلاً بھی ضروری ہے. جو انسان عقل رکھتا ہے وہ اگر سوچے تو ایک دن ایسا آنا چاہیے جسے قیامت کہا جاتا ہے. آپ کہیں گے کیوں؟ صرف دو باتوں کے اوپر غور کر لیں آپ, دو باتوں پر غور کر لیں. ایک بات تو یہ کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا ہے. اللہ تعالی حکیم ہے اور حکیم کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہے. کھائے پیے مر گئے, آخر اس کی حکمت کیا ہے؟ اس کی کوئی حکمت نظر نہیں آتی ہے. اللہ تعالی نے ہمیں اور آپ کو کچھ چیزوں کا حکم دیا ہے, کچھ چیزوں سے اللہ تعالی نے ہمیں اور آپ کو روکا ہے, کچھ چیزوں کے کرنے کا ہمیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے وجوبی حکم دیا ہے. اگر اس کا کوئی فائدہ نہ ہو, اگر کوئی ایسا دن نہ ہو جس دن اس کا حساب لیا جائے اور اس پر بدلہ لیا جائے, تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکیم ہونے اور عاقل ہونے کی دلیل نہیں ہے. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون, کیا تم یہ سوچ بیٹھے ہو, خلقناکم عبثا, ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے, تم دوبارہ اٹھائے نہیں جاؤ گے. فتعال اللہ الملک الحق, ملک حق جو ہے اس سے بہت بلند ہے کہ وہ ایسے بیکار چیزیں پیدا کرے جن کے پیدا کرنے کا کوئی مقصد نہ ہو. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما باطلا, ہم نے آسمان اور زمین کو بیکار نہیں پیدا کیا ہے, یقیناً اس کے پیدا کرنے کی کوئی حکمت ہے. لہذا کوئی ایسا دن یقیناً ہونا چاہیے کہ جو یہ ہمیں زندگی ملی ہے اس دنیا میں ہم نے کیا کیا ہے اس کا حساب لیا جائے اور اس پر ہمیں بدلہ دیا جائے. ایک آدمی ہے اس دنیا میں نیکی کا کام کرتا رہتا ہے, وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا, کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا, وہ کبھی کوئی گناہ کا کام نہیں کرتا, وہ ساری چیزیں جو کرتا ہے اچھے کام ہی کرتا ہے. اور ایک انسان ہے جس کی زندگی جھوٹ میں, دھوکہ میں, لوگوں کو پریشان کرنے میں گزر جاتی ہے, لوگوں کو تنگ کرنے میں گزر جاتی ہے. اگر کوئی ایسا دن نہ ہو جس دن دونوں اس کو اس کے اعمال کا, جو نیک کیا ہے اس کو اس کے اعمال کا, جو برا کیا ہے اس کے برے اعمال کا بدلہ دیا جائے, تو گویا اللہ تبارک و تعالی حکیم نہیں رہ گیا. اسی لیے اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے, افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون, کیا ہم مسلموں کو, نیک کام کرنے والوں کو, برے کام کرنے والوں کی طرح بنا دیں گے؟ تم کیسا فیصلہ کر رہے ہو؟ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار, کیا ہم ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کیا
ان کو زمین میں فساد مچانے والے شرک کرنے والوں کے برابر کر دیں گے، اور ہم متقیوں کو جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں ہم فاجروں اور فاسقوں کی طرح بنا دیں گے، ایسا کہیں نہیں ہو سکتا۔ تو عقل کہتی ہے اور عقل مانتی ہے کہ ایسا ہونا چاہیے۔ دوسری چیز آپ اس کے اوپر غور کر لیجئے ساتھیو، کہ اس دنیا میں ایک شخص ہے وہ اپنے کمزوروں کے اوپر ظلم کرتا ہے، اور ظلم کرتے کرتے اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اسے اس کے ظلم کا بدلہ نہیں ملتا ہے۔ اور ایک شخص ہے مظلوم رہتا ہے، مار کھاتے کھاتے سہتے سہتے وہ اس دنیا سے ختم ہو جاتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے۔ آپ حساب لگائیے کہ ایک جانور ہے، ایک بکری ہے یا ایک بیل ہے، اس کا مالک اسے مارتا ہے لیکن بیل اس سے بدلہ نہیں لے پاتا۔ ایک اونٹ ہے، اس کا مالک اسے مارتا ہے لیکن وہ اپنے مالک سے بدلہ نہیں لے پاتا۔ ایک چڑیا ہے، آپ گزرتے رہتے ہیں اپنے گلیل سے، اپنے پتھر پھینک کر کے، اپنی بندوق سے اس کو قتل کر کے پھینک دیتے ہیں، وہ اپنا بدلہ نہیں لے پاتی ہے۔ کیا کوئی ایسا دن نہیں ہونا چاہیے جس دن ظالم کو اس کے ظلم کا بدلہ دیا جائے اور مظلوم کو اس کا حق دلوایا جائے؟ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت کے بالکل خلاف ہے۔ اس لیے یقیناً کوئی ایسا دن ہونا چاہیے جس دن ظالم کو اس کے ظلم کا بدلہ ملے اور مظلوم کو اس کا حق دلوایا جائے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر کے ساتھ ایک بار کہیں جا رہے تھے تو آپ نے دیکھا کہ دو بکریاں آپس میں لڑ رہی ہیں، دو بکریاں لڑ رہی ہیں، ایک بکری دوسرے بکری کو مار کر کے دور بھگا دیتی ہے، وہ پھر اس کے قریب آتی ہے اس لیے کہ دونوں کو ایک چیز کھا رہی تھی، اور اس کو ہٹا دیتی ہے۔ آپ نے حضرت ابو ذر سے پوچھا، اے ابو ذر، آپ کو معلوم ہے یہ دونوں بکریاں کس لیے لڑ رہی ہیں اور ان میں ظالم کون ہے، ان میں ظلوم کون ہے؟ حضرت ابو ذر نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں تو اس کا علم نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، لیکن اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے، اور مرنے کے بعد ان دونوں کو ایک دن اٹھائے گا اور ان کا بدلہ دے گا۔ تو جب بکریوں کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی قیامت میں دے گا تو ایک انسان تو اس کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کا اسے بدلہ دیا جائے۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حضرت خباب ابن عرت رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں مکہ میں لوہار کا کام کرتا تھا، تلوار بنایا کرتا تھا، ہتھیار بنایا کرتا تھا، تو میرے پاس ایک کافر آتا ہے، عاصی ابن وائل السہمی، اور مجھ سے کہتا ہے میرے لیے تلوار بنا دو۔ چونکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آ چکا تھا، ہم نے اسے تلوار بنا کر کے دیا، وہ لے کر کے چلا گیا۔ جب میں اپنا پیسہ اس سے مانگنے گیا، تقاضا کرنے گیا، تو وہ کہتا ہے کہ اس تلوار کا پیسہ میں تجھے اس وقت تک نہیں دوں گا جب تک کہ تو محمد، اللہم صلی علی محمد، ان کے ساتھ کفر نہیں کرے، ان کا ساتھ نہ چھوڑ دے، ان کا انکار نہ کر دے۔ اگر تو ان کا ساتھ نہیں چھوڑتا، ان کا انکار نہیں کرتا، تو یہ پیسہ میں تجھے دینے والا نہیں ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ آپ اگر یہاں مجھے نہیں دیں گے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن مجھے دے گا۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، اگر دوبارہ میں زندہ ہوا، دوبارہ میں اٹھایا گیا، تو وہاں پر میرے جس طریقے سے اس دنیا میں میرے پاس مال ہیں، یہاں میری اولاد ہے، وہاں میں تیرا حق دے دوں گا۔ حضرت خباب بن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ایک مظلوم مسلمان تھے، افسوس کر کے رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اس پر آیت نازل فرماتا ہے کہ افرائیت الذی کفر بی آیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا، آپ نے اس بدبخت کو بھی دیکھا جو میری آیات کا انکار کرتا ہے اور کہتا ہے لَأُوتَيَنَّ مَالًا وَوَلَدًا، جس طریقے سے مجھے اس دنیا میں مال ملا ہے، ہماری اولاد ہے، ایسے وہاں بھی مجھے مال اور اولاد ملے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اطلع الغیب، کیا اسے غیب کی بات معلوم ہے؟ ام اتخذ عند اللہ عہدا، یا اللہ تعالیٰ سے اس نے کوئی ایگریمنٹ کر لیا ہے کہ جب اٹھایا جائے گا پھر اسے بھی مال اور اولاد دیا جائے گا؟ سوچے حضرت خباب بن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس دنیا میں ان کا حق نہیں ملا۔ اگر کوئی ایسا دن نہ ہو جس دن ان کا حق دلایا جائے تو اس کا مطلب اللہ تبارک تعالیٰ عادل نہیں، اللہ تعالیٰ حکیم نہیں۔ تو کہنے کا مطلب ساتھیو، عقل بھی یہ کہتی ہے کہ ایک دن ایسا آنا چاہیے جس دن ظالم سے مظلوم کا بدلہ دلوایا جائے، اور وہ قیامت کے علاوہ کوئی اور دوسرا دن نہیں ہے۔ قیامت کا آنا ساتھیو برحق ہے،
یقیناً قیامت آئے گی، ہمارا ایمان ہے، لیکن قیامت کا وقت کسی کو معلوم نہیں ہے، کس سال آئے گی، کس صدی میں آئے گی، کس ہفتے میں آئے گی، کس مہینے میں آئے گی، یہ کسی کو معلوم نہیں ہے. اس کا علم اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاس رکھا ہے. ان اللہ عندہ علم الساعہ، اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، یقیناً اسی کے پاس قیامت کا علم ہے. یسألوک الناس عن الساعہ قل انما علمها عند اللہ وما یدریک لعل الساعۃ تکون قریبا. آپ سے لوگ پوچھتے ہیں قیامت کب آئے گی، آپ کہیے کہ اس کا علم کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. تمہیں کیا معلوم کہ قیامت قریب ہو؟ ساتھیو، قیامت کا علم کسی کے پاس تو نہیں ہے، البتہ اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بہت سی نشانیاں بتلائی ہیں کہ جب وہ نشانیاں ظاہر ہونے لگیں تو اس کا مطلب ہے کہ اب قیامت قریب ہے اور قیامت آ جائے گی. سورہ محمد کے اندر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا. فَهَلْ يَنظُرُونَ، کیا وہ قیامت کا انتظار کرتے ہیں، یہ کہ قیامت ان کے پاس اچانک آ جائے؟ فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا، قیامت کی نشانیاں آ گئیں. اس حدیث کو آپ کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے جو حدیث علماء کے نزدیک حدیث جبرائیل سے مشہور ہے، اور اس حدیث کا پڑھنا، اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس حدیث کے اندر ہمارے سارے دین بیان کیے گئے ہیں. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حضرت جبرائیل نے پوچھا کہ مت الساعہ یا محمد، اللہم صلی اللہ علیہ محمد، مت الساعہ، قیامت کب آئے گی، تو آپ نے فرمایا جس طریقے سے پوچھنے والے کو قیامت کا علم نہیں ہے، ایسے جو پوچھ رہا ہے اسے بھی قیامت کا علم نہیں ہے. جس طریقے سے جو پوچھ رہا ہے اس کو قیامت کا علم نہیں ہے، ایسے اس شخص کو جس سے پوچھا جا رہا ہے قیامت کا علم نہیں ہے. یعنی جیسے قیامت کا علم آپ کو نہیں معلوم ہے، ویسے قیامت کا علم مجھے بھی نہیں معلوم ہے. پھر اس کے بعد جبرائیل نے کہا کہ یہ بتائیے قیامت کی نشانیاں کیا ہیں، قیامت کی نشانیاں کیا ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند قیامت کی نشانیاں بیان فرمائی. جیسے آپ نے بیان فرمایا لونڈی اپنے آقا کو جنے گی، آپ نے بیان فرمایا کہ ننگے پیر چلنے والے، ننگے بدن رہنے والے، بکریوں کے چرواہے، بکریوں کے پیچھے چلنے والے، وہ بڑی بڑی بلڈنگوں میں فخر کرنے لگیں گے. یہ قیامت کی نشانیاں ہیں. تو اس سے بھی معلوم ہوا قیامت کا علم کسی کو تو نہیں ہے، البتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بہت سی نشانیوں کا ہمیں اور آپ کو علم دیا ہے. لیکن ایک بات ہمیں سمجھنا چاہیے کہ قیامت بہت قریب ہے ساتھیو، قیامت قریب ہے اور بہت قریب ہے. ہر انسان کے شہ رگ سے زیادہ قریب قیامت ہے، بلکہ جس انسان کی آنکھ بند ہو گئی اس کی قیامت آ گئی. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا. یہ لوگ قیامت کو دور سمجھتے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ قیامت بہت قریب ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے اور وہ غفلت میں پڑے اعراض کر رہے ہیں. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت قریب آ گئی اور چاند پھوٹ پڑا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، قیامت قریب ہے، بہت قریب ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کا علم، قیامت کا قرب تو کسی کو معلوم نہیں ہے، البتہ اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کی بہت سی نشانیوں کا ہمیں اور آپ کو علم دیا ہے. اب یہاں پر اٹھ کر کے ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر ہم اور آپ قیامت کی نشانیوں کا علم کیوں حاصل کریں، اس کے بارے میں ہم کیوں سنیں؟ آخر ہمیں معلوم ہے قیامت آئے گی، معاملہ ختم ہو گیا. ہمیں معلوم ہے کہ قیامت ایک دن آنی برحق ہے. آخر قیامت کی نشانیوں کو ہم سنیں کم، ان کو پڑھیں کم، ان کے بارے میں علم کیوں حاصل کریں؟ اس سلسلے میں چند باتیں آپ لوگوں کے گوشے گزار ہیں. پہلی بات تو یہ ہے ساتھیو کہ قیامت کی نشانیوں کو جاننا، ان کا علم حاصل کرنا ایمان بالغیب کا ایک حصہ ہے.
ہمیں غیب پر ایمان لانے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور غیب پر ایمان لانے میں قیامت کی نشانیوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قیامت کی نشانیوں پر ایمان لے آنے سے ہمارا غیب پر ایمان قوی اور مضبوط ہوگا. غیب پر ایمان ہمارا، یعنی جب ہم دیکھیں گے، ہمیں معلوم ہے قیامت کا آنا ضروری ہے، لیکن جب قیامت کی نشانی ظاہر ہونی شروع ہو جائے گی تو ہمارا یقین کیا ہوگا؟ پختہ ہو جائے گا. اسی لیے بعد قیامت کی نشانیاں ساتھیوں جب ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی تو سارے لوگ ایمان لے آئیں گے، سارے لوگ مومن بن جائیں گے، سارے لوگ پارسا بن جائیں گے، لیکن اس وقت اللہ تبارک و تعالی ان کا ایمان قبول نہیں کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ قیامت کی نشانیوں کو جاننے سے ہمارے اور آپ کے اندر عمل کا ایک داعیہ پیدا ہوتا ہے، عمل کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے. مثال کے طور پر قیامت کی نشانیاں ہم پڑھتے جائیں اور سیکھتے جائیں، جب ہم یہ دیکھیں گے اب قیامت بالکل قریب آتی جا رہی ہے، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے. مثال کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی ایک نشانی فتنوں کا ظہور بیان فرمایا. آپ نے بیان فرمایا بادروا بالعمل فتنا قطع اللیل مظلم، صحیح مسلم شریف کی ایک روایت ہے، ایسے فتنے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے جلدی عمل کر لو جو رات کے اندھیرے ٹکڑوں کے طریقے سے تم پر چھا جائیں گے. تو ظاہر بات ہے جب ایسے فتنے ظاہر ہوں گے تو ہر مومن اس وقت عمل کرنے کا اس کے اندر جذبہ پیدا ہوگا کہ ایسی صورتحال پیدا ہونے سے پہلے پہلے کہ عمل کا موقع نہ ملے ہم عمل کر لیں. تیسری چیز ساتھیو، قیامت کی نشانیوں کا علم حاصل کرنے سے بہت سے ہمیں فائدے حاصل ہوتے ہیں، علمی فائدے حاصل ہوتے ہیں. مثال کے طور پر اگر کوئی شخص ایسی جگہ رہتا ہے جہاں پر 6 مہینے تک سورج نہیں ڈوبتا، جہاں تک 6 مہینے تک رات ہی رات رہتی ہے، تو اب وہاں پر نماز کیسے پڑھے گا، روزہ کیسے رکھے گا؟ ایک سوال ہے، ہے نا ایک سوال. یہ ہمیں کیسے مسئلہ معلوم ہوگا؟ اگر ہم قیامت کی نشانیوں کا علم حاصل کرتے جائیں دیکھیں تو ہمیں یہ مسئلہ معلوم ہو جائے گا. مثال کے طور پر قیامت کی ایک نشانی دجال کا خروج ہے، اور دجال جب آئے گا تو اس دنیا میں 40 دن رہے گا، جیسے اس کی تفصیل آگے آنے والی ہے. ایک دن دجال کا 1 سال کے برابر ہوگا، پہلا دن جو ہوگا کتنا ہوگا؟ 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر. تو صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو دن 1 سال کے برابر ہوگا اس دن ہم 1 دن کی نماز پڑھیں گے یا سال بھر کی نماز پڑھیں گے؟ تو آپ نے فرمایا نہیں، سال بھر کی نماز پڑھنا ہے، ایک اندازہ لگا لینا ہے کہ عام دنوں میں 1 دن کتنے گھنٹے کا ہوتا ہے، یعنی 24 گھنٹے کا. 24 گھنٹے میں کتنی نماز پڑھی جاتی ہے؟ 5 نماز. تو اس طریقے سے قیامت کی نشانیاں ہم پڑھتے جائیں سنتے جائیں تو ہمیں بہت سے مسائل کا علم ہوتا ہے. اسی طریقے سے سب سے اہم فائدہ ساتھیوں یہ کہ قیامت کی نشانیاں جب ہم سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ہمارا ایمان اور پختہ ہوتا ہے، ہمارا یقین اور بڑھ جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ قیامت کی نشانیاں ہمیں بتایا کس نے ہے؟ قیامت کی نشانیوں کا ذکر قرآن مجید میں ایک دو جگہ اشارہ ہے، بلکہ ساری چیزیں کہاں سے معلوم ہوتی ہیں؟ حدیث رسول سے. جب آپ نے جیسے بیان کیا، جیسے آپ نے ایک نشانی یہ بیان کی ہے قیامت کی، جیسے آگے آئے گا کہ زنا بالکل عام ہو جائے گا، آج آپ اس کا مظہر دیکھ رہے ہیں نعوذ باللہ من ذلک، حتیٰ کہ حکومتیں بھی سرپرستی کرتی ہیں ایسی جگہوں کی جہاں اللہ تعالیٰ کی بادیوں کو بیچا اور ان کے ساتھ برا کام کیا جا رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں. تو جب ہم یہ چیزیں دیکھتے ہیں اور سنیں گے یہ قیامت کی نشانی ہے، کس نے بیان کیا ہے؟ ہمارے نبی نے، تو ہمارے نبی پر ہمارا ایمان اور پختہ ہوتا ہے، ہمارے دل کو مزید اطمینان ہوتا ہے. اسی طریقے سے قیامت کی نشانیوں کا ایک فائدہ یہ بھی ہے ساتھیو، دیکھیے جب تک کوئی انسان کسی حالت کو جانتا نہیں ہے، کسی جگہ کو جانتا نہیں ہے، اس جگہ اسے کیسے کرنا ہے، وہاں سے کیسے نپٹنا ہے، اس کے بارے میں سوچتا نہیں ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو یہ نہ معلوم ہو کہ فلاں جگہ ہم جا رہے ہیں وہاں سخت گرمی ہے، تو آپ جب وہاں پر پہنچیں گے تو وہاں کیسے آپ نپٹیں آپ کو معلوم نہیں ہوگا. فلاں جگہ آپ جا رہے ہیں وہاں سخت سردی ہے، آپ جب جائیں گے وہاں پر تو پہلے سے ایسے لباس لے کر جائیں جو آپ کو سردی سے بچائیں. تو جب قیامت کی یہ نشانیاں آپ کو معلوم ہوگی، سود کا عام ہونا ہے، زنا کا عام ہونا ہے، فتنوں کا عام ہونا ہے، تو ایک مومن یہ سوچے گا ہمیں اس سے کیسے نپٹنا چاہیے. اسی طریقے سے ساتھیوں سب سے اہم چیز
جو قیامت کی نشانیوں سے متعلق ہے، اگر اسے دینی نقطۂ نظر سے ہٹ کر کے اس ماہیے سے آپ سوچیں کہ ایک انسان کی فطرت ہوتی ہے کہ معلومات حاصل کرے، اس کی معلومات میں اضافہ ہو، بسا اوقات اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے گھر سے باہر زور کی کوئی آواز آئے، آپ کا کوئی فائدہ نقصان نہیں اس کے جاننے سے، لیکن آپ کی فطرت ہے کہ آپ اس کو جان جائیں۔ راستے میں آپ جا رہے ہیں، ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آپ کا کوئی فائدہ نہیں کہ آپ کو دیکھیں یا نہ دیکھیں، لیکن پھر بھی آپ کی تجسس کیا ہوتا ہے آپ کا کہ اسے دیکھیں۔ تو انسان کی ایک فطرت ہے علم میں اضافہ ہو۔ تو قیامت کی نشانیاں سیکھنے کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کے علم میں اضافہ ہوتا ہے، اور آخری فائدہ قیامت کی نشانیوں کا یہ ہوتا ہے کہ ایک مومن کے دل میں ایمان کی بلکہ امید کی ایک کرن پیدا ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر ایک مومن جب یہ سمجھتا ہے، قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ مسلمانوں کے اوپر سخت مشکل اور پریشانی کا وقت ہوگا، غیر مسلموں کا، ظالموں کا مسلمانوں پر قبضہ ہو جائے گا، اور جب ہر طریقے سے ظالموں کے چکی میں مسلمان پس جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس وقت امام مہدی کو ظاہر فرمائے گا اور حضرت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے جو اللہ کے دشمنوں سے نپٹ لیں گے۔ تو ان کو سیکھنے سے مسلمان کے دل میں ایمان کی، امید کی ایک کرن پیدا ہوتی ہے۔ تو کہنے کا مطلب ساتھیو، قیامت کا آنا برحق ہے، قیامت کا علم کسی کو نہیں، البتہ قیامت کی نشانیاں بہت سی بیان کی گئی ہیں، اور قیامت کی نشانیوں کا یہ فائدہ ہے اگلی مجلس کے اندر یا اگلی مجلسوں میں قیامت کی نشانیوں ہی کا ذکر آپ کے سامنے ہوگا۔ آج کا وقت ختم ہوتا ہے، یہی پر اپنی بات روکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق مانگتے ہوئے کہ آئندہ مجلس بھی ہمیں اور آپ کو منعقد کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔